السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر رافیہ ہے اور میرا تعلق یہاں پہ فاطمہ جناح میں اورل بایولوجی کے ڈپارٹمنٹ سے ہے جو ہمارے پاس فرسٹ ایئر میں ہے۔ دا امپورٹنٹ تھنگ از کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ وہ واحد ہے جو فرسٹ ایئر میں بچوں کا ڈینٹسٹری سے تعارف کرائے گا۔ سو آتے ہی ساتھ ہم ان کو دانتوں کا انٹروڈکشن، منہ میں کتنے قسم کے دانت ہیں، وہ کیا کیا کرتے ہیں، دودھ کے دانت کا کیا کانسیپٹ ہے، پکے دانت کب آتے ہیں، کیوں امپورٹنٹ ہیں، بیسکلی شروعات جو ان کی ڈینٹسٹری کی ہے وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ سے ہوتی ہے۔ بچے شروع سے ہی پریکٹس میں روٹ کنالز بھی سیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد جو کراؤن لگتا ہے روٹ کنال کے بعد کیپ کے نام سے، ہم ان کو اس کی بھی پریکٹس ابھی سے شروع کرا دیتے ہیں تاکہ ان کا کافی کانفیڈینس بلڈ اپ ہو۔ پڑھائی کے معاملے میں ماشاء اللہ جے ایس ایم یو میں پچھلے کافی سالوں میں ہمارے ڈپارٹمنٹ کا بہت اچھا رزلٹ رہا ہے، سب سے زیادہ ڈسٹنکشنز ہیں، ہمارا فیلئر ریٹ از آلموسٹ نل، میں بہت پراؤڈلی یہ بات کہتی ہوں۔ ماشاء اللہ ہمارے پاس سے پڑھ کے بچوں نے، ہماری ٹیچرز جو ہمارے ساتھ پڑھ رہی تھیں ڈیمونسٹریٹرز، انہوں نے یہاں سے جا کر ایم ایس سی ایم فل جیسی ڈگریز کے اندر اب پوسٹ گریجویشن بھی اسٹارٹ کر دی ہے، تو فار می اس سے زیادہ اور پراؤڈ کوئی فیلنگ نہیں ہوگی۔ ہمارے پاس ٹیچنگ ایڈس بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں، ہمارے پاس مائکروسکوپس ہیں، بیکاز ہم دانتوں کو بہت باریکی سے اس ڈپارٹمنٹ میں پڑھا رہے ہیں، سو ہم سلائڈس پہ مائکروسکوپس کی مدد سے بچوں کو دکھاتے ہیں۔ ہمارے پاس مختلف قسم کے ماڈلز ہیں، بہت سارے دانتوں کے کتنے حصے ہیں، ان کے حصے بنتے کیسے ہیں، ہر چیز کا ان کے پاس ٹیچنگ فیسلٹی پاور پوائنٹ پر بھی ہے، ماڈلس پر بھی ہے۔ ہماری فیکلٹی، ہمارا ڈپارٹمنٹ is very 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 good and very helpful۔ یہ فیڈ بیک ہمارے اسٹوڈنٹس آپ کو دیں گے، تو میں تو بہت اس معاملے میں آئی ایم ماشاء اللہ ویری کانفیڈنٹ کہ اف یو آر ایور ٹو بی ان فاطمہ جناح، آپ کو ہمارے سے، ہمارے اوور آل انسٹیٹیوٹ کا یہ کیا کہتے ہیں، وی ہیو دس تھاٹ کہ آر فیکلٹی از دا بیسٹ اینڈ دے ول گو آؤٹ آف دا وے، وہ اپنے ہمت سے زیادہ جا کر کوشش کریں گے کہ آپ کے بچوں کو ہم بیسٹ دیں۔ تھینک یو۔